Praise God. मसीह यीशु में सब बहन भाइयों को सलाम। आज मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आप सेहतमंद रहना चाहते हैं तो बेहतरीन एक चीज है जो आपको सेहतमंद रख सकती है, वो है खुशी। जब आप खुश रहेंगे तो यकीनन आप सेहतमंद रहेंगे। बगैर देर किए हुए आइए हम अपने प्रोग्राम का आगाज करते हैं और दुआ से शुरू करते हैं। मैं चाहता हूं जो मुझे सुन रहे हैं वो सरनगू हो जाएं और खुदा से कलाम मांगे, क्योंकि खुदा ही हमसे कलाम करता है। हालेलुया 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 रब्बका साला रब्बा हालेलुया हालेलुया रब्बा ज़ील रब्बा ज़ोल रब्बा ज़ंतरा रब्बी बी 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 हालेलुया रब्बा शबा हालेलुया हालेलुया। खुदा मैं तेरा शुक्र अदा करता खुदावंद इस वक्त इस घड़ी के लिए। सबसे बेहतरीन और कीमती घड़ियां होती हैं खुदावंद जब हम तेरी आवाज सुनने के लिए तैयार होते हैं खुदावंद, और यकीनन तू हमसे कलाम करता है, तू अपने कलाम को नाजिल करता है। मैं तेरा शुक्र अदा करता खुदावंद आज के खुदावंद इबादत के लिए, आज के कलाम के लिए खुदावंद तुझसे बरकत चाहता खुदावंद। अपने कलाम को नाजिल कर खुदावंद, इस प्याले को अपने कलाम से लबरेज कर दे खुदावंद। और खुदावंद बुजुर्गों को तेरे कंट्रोल में देता हूं, सुनने वालों को तेरे कंट्रोल में देता हूं, तेरे मस्सा में देता हूं, क्योंकि तेरा मस्सा हमें सुखाता है, तेरा मस्सा हमारा बेहतरीन उस्ताद है खुदावंद। मैं तेरा शुक्र अदा करता हूं तेरे मस्सा के लिए। आज हमें रूह का ताजा मस्सा दे, अपनी रूह से मामूर कर दे खुदावंद। मैं तेरा शुक्र अदा करता खुदावंद, क्योंकि तेरे कलाम में मरकूम है, मुबारक है वो जो हलीम दिल है, वो जमीन के वारिस होंगे खुदावंद। हमें हलीम बना, ताकि खुदावंद जब हम तेरी आवाज को सुने तो हलीमी के साथ कबूल करने वाले बने खुदावंद। तेरे कलाम में मरकूम है, मुबारक है वो जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं, वो असूदा होंगे खुदावंद। वो खुदावंद आज हमें अपने कलाम के वसीला से असूदा कर खुदावंद। मैं तेरा शुक्र अदा करता खुदावंद इस बेहतरीन खुदावंद इंतजाम के लिए, मीडिया सिस्टम के लिए, और खुदावंद इस बेहतरीन काम के लिए मैं तेरा शुक्र अदा करता हूं खुदावंद। ये तेरी मेहरबानी है, ये तेरा रहम है, ये तेरा प्लान है कि खुदावंद तेरे कलाम के वसीला से दुनिया निजात पाए खुदावंद। मैं तेरा शुक्र अदा करता खुदावंद इस बड़ी निजात के लिए खुदावंद। मैं तेरा शुक्र अदा करता खुदावंद आज जब तुमसे कलाम करे खुदावंद तो हमें अमली जिंदगी अता कर, क्योंकि खुदावंद लिखा है मुबारक है वो जो अपने जामे धोते हैं, वो जिंदगी के दरख्त के पास आने का इख्तियार पाएंगे खुदावंद। और खुदावंद जब हम तेरे कलाम को सुने तो अपने जामों को धोए खुदावंद, मुकद्दस हो जाए तेरे कलाम के वसीला से खुदावंद। तेरा शुक्र अदा करता खुदा अपने कलाम को नाजिल कर, यीशु के नाम से मांगता हूं, आमीन। प्रेज गॉड। जिस तरह कि आप सब जानते हैं कि हमारी रिक्वेस्ट होती है कि जब आप इस कलाम को सुने तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक खुदा का कलाम पहुंचे। आज का मैसेज बड़ा अहम है। वैसे तो खुदा का शुक्र है कि सारे मैसेज खुदा के बड़े अहम होते हैं, लेकिन आज बड़ी जबरदस्त बात है सीखने की। जहन्नम की आग, जहन्नम की आग से हम कैसे बच सकते हैं? क्या खुदा ने कोई सिस्टम ऐसा बनाया है कि इंसान जहन्नम की आग से बच सके? क्योंकि दो ही जगह हैं जहां जाना है, या तो जहन्नम में जाना है और या जन्नत में जाना है। और ये मैसेज सारी दुनिया के लिए है। और मेरी रिक्वेस्ट होगी कि जिस जिस को ये मैसेज मिले या खुदा के कलाम की आवाज पहुंचे, वो इस मैसेज को जरूर शेयर करे और जरूर सुने, क्योंकि आखिर हम सब का हिसाब होना है। या हमने जन्नत में जाना है या जहन्नम में जाना है। तो जहन्नम से बचने का तरीका क्या है वो आज इस मैसेज में है। तो आप जरूर सुनिए और जरूर शेयर कीजिएगा। मैं बगैर देर किए हुए बुजुर्गों को दावत दूंगा कि वो आए और वो खुदा का कलाम जो आज हम तक देना चाहते हैं, पहुंचाना चाहते हैं, वो दें। बुजुर्ग। खुदा जलाल के पाक नाम यीशु से मैं आपको सबको सलाम पेश करता हूँ। खुदा की हजूरी में बैठने के लिए, इस प्रोग्राम को वाच करने के लिए खुश आमदीद भी कहता हूँ। आपको पता है कि इन दिनों मसीहों के जो इंटरनेशनली तौर पर रोज़े के अयाम गुजर रहे हैं, अब हम उसके आखिरी वीक में पहुंच चुके हैं, जिसको होली वीक का नाम दिया जाता है। तो मेरे दिल में ये बात आई कि हम दिन ब दिन सलीब की तरफ बढ़ रहे हैं, और सलीब का पैगाम जिसके बारे में पौलुस रसूल ने बड़ी खूबसूरती के साथ कुरिन्थस की कलीसिया को ये सिखाया
اور میں چاہتا ہوں کہ ہم اس پیغام کو سیکھیں، کیونکہ مجھے سمجھ آتی ہے کہ یہ پیغام ایک بہت بڑی خوشخبری رکھتا ہے۔ تو میں چاہتا ہوں کہ کنتھیوں کا پہلا خط، پہلا کنتھیوں ہے، اس کا پہلا ہی باب ہے اور اس کی 18ویں آیت۔ کیونکہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے، مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے۔ بس اتنے کافی ہے۔ پولس رسول کہتا ہے کہ یہ صلیب ایک پیغام دیتی ہے۔ میں یوں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں ہر چیز پیغام دیتی ہے۔ اب کہیں گے کہ صلیب نے کیا پیغام دینا ہے؟ یہ تو مردہ سا ایک چیز نظر آتی ہے، یہ ہل نہیں رہی، یہ تو کھڑی چیز ہے۔ لیکن میں بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کے ارد گرد کا سارا ماحول، وہ چل رہا ہو، اسٹیشنری ہو یا موونگ میں ہو، ہر چیز ایک پیغام دیتی ہے۔ میں بڑی سادگی کے ساتھ ان باتوں کو میں نے سیکھا ہے اور آپ تک بھی پہنچانا چاہتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ گھر میں اپنی چیزوں پر نگاہ کریں تو آپ کی ٹیڑھی، اگر کرسی ٹیڑھی پڑی ہوئی ہے تو وہ بھی پیغام دے رہی ہے کہ مجھے سیدھا کر دو۔ اگر گھر میں گندے برتن پڑے ہوئے ہیں، اوپر مکھیاں بن بنا رکھی ہیں، تو میرے خیال میں وہ بہنوں کے لیے پیغام ہے کہ ہمیں دھو دو۔ تو میرا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ ہر چیز پیغام دیتی ہے، اگر کسی کو پیغام کی سمجھ آ جائے۔ اسی طرح یہ صلیب جو ہے یہ بھی ایک پیغام دیتی ہے۔ پولس رسول کہتا ہے صلیب کا ایک پیغام ہے، اور وہ پیغام جو ہے وہ ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی کا پیغام ہے، لیکن جو نجات پانے ہیں ان کے نزدیک وہ بڑی خدا کی قدرت ظاہر کرتا ہے وہ پیغام۔ میں بھی چاہتا ہوں کہ اس پیغام کو سمجھنے کے لیے خداوند یسوع مسیح کی صلیب پر جائیں۔ خداوند یسوع مسیح کی صلیب تک پہنچنے کے لیے ہمیں کلوری کے پہاڑ پر جانا پڑے گا۔ کلوری کے پہاڑ پر جب جائیں گے تو ہمیں وہاں پر ایک صلیب نہیں، ہمیں 3 صلیبیں نظر آتی ہیں، جس طرح کہ بائبل مقدس کے سسٹم کے اندر نظر آتا ہے۔ میرے خداوند کے ساتھ دائیں بائیں 2 ڈاکو، یا دوسرے لفظوں میں 2 پاپی مصلوب ہوئے تھے۔ اب دائیں پر بھی پاپی ہے اور بائیں پر بھی پاپی ہے، لیکن غور کیجئے درمیان میں پاپی نہیں، پاپیوں کو بچانے والا ہے۔ وہ کیسے سمجھ آئی؟ جب اس نے ایک پاپی کو کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ اب ہم اس کی بات بھی نہیں کرتے، اس کی بات بھی نہیں کرتے۔ ویسے یہ کھڑی صلیب بھی کو پیغام دے رہی ہے، پاپی کی صلیب یہ پیغام دے رہی ہے کہ بھئی میں نے کوئی جرم کیا تھا اور اس جرم کی سزا ہے۔ صلیب پیغام دیتی ہے کہ جو بندہ گناہ کرے گا وہ یہاں پر آ کر مرے گا۔ تو مطلب کہنے کا یہ ہے، کیا یسوع کی صلیب جو ہے یہ کیا پیغام دے رہی ہے؟ یسوع کی صلیب ایک پیغام نہیں دیتی، یسوع کی صلیب 2 پیغام دیتی ہے، ایک نہیں بلکہ 2۔ وہ اگلی بات ہے کہ اس پیغام کو لیا کیسے جاتا ہے۔ ہم اس پیغام کو سمجھنے کے لیے، جس کے بارے میں پولس نے کہا صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک بے وقوفی ہے اور نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے، اس کو سمجھنے کے لیے کیسے یہ بات اس نے کہہ دی، اس کی بڑی سادہ سی تشریح ہے۔ اس کو سمجھنے کے لیے میرے خیال میں ہم یوحنا کی انجیل کے 30 باب میں چلتے ہیں۔ مقدس یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل ہے۔ خداوند یسوع مسیح کے پاس رات کو ایک بندہ آیا ہے، یہودیوں کا سردار ہے، نیکودیمس اس کا نام ہے، اور وہ رات کو یسوع کے پاس آ کر کہتا ہے کہ اے ربی، ہم جانتے ہیں کہ تو خدا کی طرف سے استاد ہو کر آیا ہے، کیونکہ جو معجزے تو دکھاتا ہے کوئی شخص نہیں دکھا سکتا جب تک خدا اس کے ساتھ نہ ہو۔ پھر میرے خداوند یسوع مسیح نے اس کو نئے سرے سے پیدا ہونے کی تعلیم دی، اور تعلیم دیتے دیتے میں کہتا ہوں ہم سیدھا آگے بڑھ جاتے ہیں۔ 12ویں آیت 12ویں سے پڑھتے ہیں جی۔ جب میں نے تم سے زمین کی باتیں کہیں اور تم نے یقین نہیں کیا۔ ایک منٹ، جب نیکودیمس کو یسوع مسیح نے نئے سرے سے پیدا ہونے کی بات کی ہے تو یہ بات زمینی بات ہے، یہ کام ہم نے زمین پر کرنا ہے۔ آگے پڑھیے۔ اور تم نے یقین نہیں کیا، ہاں جی۔ اگر میں تم سے آسمان کی باتیں کہوں تو کیوں کر یقین کرو گے؟ پڑھتے جائیے۔ اور آسمان پر کوئی نہیں چڑھا سوائے اس کے جو آسمان سے اترا، یعنی ابن آدم جو آسمان میں ہے۔ اور 14ویں آیت ہے جس کے ہم سامنے رکھ کر ان باتوں کو سیکھنے لگے ہیں جی۔ اور جس طرح موسیٰ نے سانپ کو بیابان میں اونچے پر چڑھایا۔ اب سنیے، خداوند یسوع مسیح نے نیکودیمس کو، جو یہودیوں کا سردار ہے،
ڈائریکٹ اس کے ذہن کو لے گیا ہے گنتی کی کتاب کے 21ویں باب میں، کیونکہ وہ یہودیوں کی تاریخ سے واقف ہے، وہ پرانے عہد سے واقف ہے، وہ مصر سے نکلنے والے اسرائیلیوں سے واقف ہے، کنعان میں پہنچنے والے اسرائیلیوں سے واقف ہے، اس کو پتا ہے کہ پیچھے کیا ہوا ہے تاریخ میں۔ تو میرے یسوع مسیح نے گویا یوں کہا، پڑھیے دوبارہ، اور جس طرح موسیٰ نے سانپ کو بیابان میں اونچے پر چڑھایا، ایک بہت بڑا واقعہ ہوا تھا، کبھی مصر سے یہ نکلے تھے اور ایک وقت آیا تھا کہ موسیٰ نے ایک پیتل کا سانپ بنایا تھا، اس کو ایک اونچے پر بلی پر چڑھایا تھا، یہ لٹکایا تھا۔ اب اس بات کو سمجھنے کے لیے ہم ابھی واپس پیچھے بھی جائیں گے، لیکن آگے یسوع کیا کہتا ہے، پڑھیے، اسی طرح ضرور ہے کہ ابن آدم بھی اونچے پر چڑھایا جائے تاکہ جو کوئی ایمان لائے اس میں ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اب یہ جاننے کے لیے کہ وہ کیا ہوا تھا، میرے خیال میں ہم جاتے ہیں اور پڑھتے ہیں 21واں باب، گنتی کی کتاب کا 21واں باب، سب نکالیے جو سن رہے ہیں، جو دیکھ رہے ہیں، مہربانی کر کے گنتی کی کتاب کا 21واں باب ہے اور اس کی 4 آیت سے پڑھنے لگے ہیں جی۔ پھر انہوں نے کوہ ہور سے روانہ ہو کر بحر کلثم کا راستہ لیا، یہ وہ جگہ ہے جہاں ہارون کی ڈیتھ ہو گئی تھی، ہاں جی، تاکہ ملک ادوم کے باہر باہر گھوم کر جائیں، لیکن ان لوگوں کی جان اس راستہ سے عاجز آ گئی۔ ان لوگوں کی یعنی اسرائیلیوں کی جان اس راستہ سے عاجز آ گئی۔ یہ ذرا تھوڑا سا مشکل سا فریز ہے، یہ مشکل سا ایڈیم ہے، محاورہ ہے۔ اس کا مطلب ہوتا ہے جان عاجز آ جانے کا مطلب ہوتا ہے تنگ پڑ جانا، کسی چیز سے بے صبر ہو جانا، انگریزی میں they grew impatient، ہاں جی۔ اور لوگ خدا کی اور موسیٰ کی شکایت کر کے کہنے لگے، لوگ شکایت کرنے لگے، اور یہ سچ ہے کہ جب بندہ تنگ پڑ جائے تو ہمیشہ اس کی زبان پر شکایت آتی ہے۔ وہ اپنی بیوی سے تنگ پڑ جائے، وہ اپنے بچوں سے تنگ پڑ جائے، وہ ایک ہی طرح کی خوراک کھانے سے تنگ پڑ جائے، وہ یا ماحول سے تنگ پڑ جائے یا اپنے ادارے سے تنگ پڑ جائے، تو وہ ہمیشہ شکایت کرتا ہے۔ تو وہ بھی شکایت کرنے لگے، موسیٰ کی بھی، اس کے بعد خدا کی بھی، ہاں جی، کہ تم کیوں ہم کو مصر سے بیابان میں مرنے کے لیے لے آئے؟ ہاں جی، یہاں تو نہ روٹی ہے نہ پانی، بڑھتے جائیے، اور ہمارا جی اس نکمی خوراک سے کراہیت کرتا ہے۔ جب انہوں نے اس خوراک کو جو آسمان پر سے ان کو ملتی تھی اور ہر روز ملتی تھی اور تازہ ملا کرتی تھی اور بغیر ہاتھ ہلائے ملا کرتی تھی، خدا اتنی بڑی برکت ان کو 40 سال تک دیتا رہا، اتنے سال ہو گئے اس پر خوراک کو کھاتے ہوئے، اور اب کہہ رہے ہیں کہ یہ نکمی خوراک ہے، اور ہمارا تو جی اس نکمی خوراک سے ویسے ہی ابھی تنگ آ گیا ہے، ہاں جی۔ تب خداوند نے ان لوگوں میں جلانے والے سانپ بھیج دی۔ خدا شکایت پسند نہیں کرتا، جب انہوں نے شکایت کرنا شروع کی تو خدا نے جلانے والے سانپ بھیج دیے۔ جلانے والے سانپ کا مطلب ہے ایسے سانپ جب وہ کاٹتے تھے تو جلن ہوتی تھی، اور جلن ہونے کے بعد، شدید جلن کے بعد بندہ مر جاتا تھا، ہاں جی۔ انہوں نے لوگوں کو کاٹا اور بہت سے اسرائیلی مر گئے، بہت سے اسرائیلی مر گئے سانپوں کی وجہ سے، ہاں جی۔ تب وہ لوگ موسیٰ کے پاس آ کر کہنے لگے کہ ہم نے گناہ کیا کیونکہ ہم نے خداوند کی اور تیری شکایت کی۔ اب بڑی خوبصورت بات ہے، ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ سانپ جو ہمیں کاٹ رہے ہیں، ہمارے بندے مر رہے ہیں، اس کا سبب یہ ہے کہ ہم نے شکایت کی ہے۔ اور یہ بڑی زبردست بات ہوتی ہے جب کسی کو اپنا گناہ یا اپنی کمی سمجھ آ جائے، ہاں جی۔ تو خداوند سے دعا کر کے وہ ان سانپوں کو ہم سے دور کرے، ہاں جی۔ چنانچہ موسیٰ نے لوگوں کے لیے دعا کی۔ تب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ ایک جلانے والا سانپ بنا لے۔ اب یہ بڑی سوچنے اور سمجھنے والی بات ہے، جب موسیٰ نے دعا کی، ہو سکتا ہے موسیٰ نے کہا خداوند اب تو اپنا گناہ مان گئے ہیں، اب ایسا کر سانپوں کو دور کر دے، تو خدا نے سانپوں کو دور نہیں کیا، بلکہ خدا نے ایک علاج بتایا ہے، ان سانپوں سے بچنے کا علاج بتایا۔ وہ کیا ہے جی؟ تب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ ایک جلانے والا سانپ بنا لے۔ ایسا کر ایک جلانے والا، جیسے یہ جلانے والے سانپ ہے ایسا ہی ایک جلانے والا سانپ بنا لے، اور اسے ایک بلی پر لٹکا دے۔ ایک بلی پر اس کو لٹکا دے، جس طرح آپ کے سامنے یہ تصویر نظر آ رہی ہے۔ اور جو سانپ کا ڈسا ہوا اس پر نظر کرے گا وہ جیتا بچے گا۔ اب اگلی بات یہ ہے کہ جب یہ سانپ بنا دیا جائے گا، لٹکا دیا جائے گا، تو پھر لوگوں کو بتانا بھی تو ہے، بتانے کی تو ضرورت ہے نا کہ یہ سانپ کیوں لٹکایا گیا ہے، اس کا میننگ کیا ہے، اس کا پرپس کیا ہے، اس کا مقصد کیا ہے۔
تو آگے پڑھیے ذرا. चुनाचे मूसा ने पीतल का एक सांप बनवा कर उसे बल्ली पर लटका दिया. اب یہ सांप तो असल वाले हैं, लेकिन उसने एक इन जैसा ही पीतल का सांप बनवाया और उसको बल्ली पर लटका दिया. और फिर क्या किया? और ऐसा हुआ कि जिस जिस सांप के डसे हुए आदमी ने उस पीतल के सांप पर निगाह की वो जीता बच गया. अब गौर से सुनिए, बनाने के बाद, लटकाने के बाद समझ आती है कि लाखों की तादाद में इसराइली हैं. अब उनको पैगाम दिया गया है कि भाई सुनो भाई, अब अगर किसी को सांप काट जाए तो तुमने ऐसा करना है कि ये जो पीतल का सांप मूसा ने लटकाया है और ये ऊंचे पर लटकाया है, जो कोई सांप का डसा हुआ इस बल्ली पर लटके हुए सांप को देखेगा वो जीता बचेगा. तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये बड़ा एक पैगाम था जो पूरी बनी इस्राएल कौम को सुनाया गया, जिस तरह मैंने ऊपर लिखा हुआ है, जो सांप का डसा हुआ इस पीतल के सांप को पर नजर करेगा वो जीता बचेगा. ये पैगाम था और ये पैगाम इसराइलियों के लिए था, क्योंकि इसराइलियों को जलाने वाले सांप काट रहे थे और वो मर रहे थे. अब इस पैगाम को लोगों ने सुना. यह पैगाम है जिसको सुनाया गया. यह पैगाम उस वक्त सुनाया गया जब बल्ली पर सांप लटका दिया गया. अब हुआ ये, इस पैगाम को, ये जो पैगाम दुनिया को, इसराइलियों को सुनाया गया, अब इस पैगाम का कईयों ने यकीन किया और कईयों ने यकीन न किया. अब ये बड़ी समझने वाली बात है. कलाम कहता है कि जिन्होंने यकीन किया उन्होंने इस सांप को देखा, और जिन्होंने देखा वो बच गए, और जिन्होंने उस पैगाम का यकीन न किया उन्होंने परवाह न की और न इसको देखा, इसको कोई अहमियत न दी और वो मर गए. आगे पढ़िए सर, क्या लिखा हुआ है. और ऐसा हुआ, चुनाचे मूसा ने पीतल का एक सांप बनवा कर उसे बल्ली पर लटका दिया. और ऐसा हुआ जिस जिस एक मिनट, और ऐसा हुआ, भाई वाकई ऐसा हुआ है, ये कोई कहानी नहीं है, ये एक्चुअल ऐसे हुआ है. और ऐसा हुआ कि जिस जिस सांप के डसे हुए आदमी ने, सांपों ने तो बहुत से आदमियों को डसा है, लेकिन कलाम कह रहा है कि जिस जिस सांप के डसे हुए आदमी ने उस पीतल के सांप पर निगाह की वो हलाक ना हुआ. जिन्होंने निगाह ना की वो हलाक हो गया, और जिन्होंने निगाह की वो जीता बच गया. अब जिन्होंने उस पैगाम का यकीन कर लिया उन्होंने निगाह की, वहां जिन्होंने निगाह की वहां खुदा की कुदरत ज़ाहिर हुई, और जिन्होंने यकीन न किया, निगाह ना की, वो समझे कि ये पैगाम बेवकूफी का पैगाम है. मैंने बहुत साल पहले जब इस पैगाम पर गौर किया तो मैंने कहा कि इस पैगाम की तो वाकई समझ नहीं आती, ये तो पैगाम है ही बेवकूफी का, ये तो कोई सही पैगाम तो मुझे नहीं लगता. आप भी मुझे बताएं, सुनने देखने वाले, स्लाइड भी आपके सामने है. भाई देखो, अगर आपको सांप काट जाए तो क्या इसको देखने से यहां से कोई चीज निकलेगी जो ऐसे करके आंखों के जरिए जाएगी और सांप का जहर दूर कर देगी? ये तो बड़ा अजीब सा लगता है. सांप ने काटा हुआ है, सांप का जहर बदन में फैल रहा है. अब तो कोई ऐसी चीज चाहिए, कोई इंजेक्शन चाहिए, कोई ऐसी चीज चाहिए जो उस जहर को पीछे बाहर निकाले. अब आप भी मुझे बताएं कि क्या इसको देखने से इसके अंदर से कोई चीज आ रही है इधर को? मैं साइंस मैंने पढ़ी है, मैंने तो ये सीखा है कि जब हम किसी चीज को देखते हैं तो जिसको देखते हैं वहां से इधर कोई चीज नहीं आती और यहां से भी कोई चीज वहां नहीं जाती. अलबत्ता वो रिफ्लेक्शन जरूर होती है, लेकिन कोई चीज इसके अंदर से निकल कर ऐसी नहीं आ रही कि वो अंदर आंखों के जरिए आ रही हो और जनाब वो उधर से जहर को निकाल रही हो. ये मेरी समझ में नहीं आता. इस पैगाम को अगर आपको भी ये कहा जाए कि भी आपको सांप ने डस लिया है, वो दूर से पीतल के सांप को देखो ठीक हो जाओगे, आप कहेंगे ये किधर, ये बेवकूफी की बात है. कोई इंजेक्शन लगाने की बात करो, कोई डॉक्टर या इमरजेंसी में ले जाने की बात करो, ये तो कोई बात ही ना हुई. लेकिन मैं आपसे पूछने लगा हूं, क्या ये पैगाम मूसा ने खुद बनाया है? क्या उसने ये पीतल का सांप खुद बनाया है? क्या ये पैगाम उसका अपना बनाया पैगाम है? नो, ये पैगाम उसका अपना बनाया नहीं, ये खुदा की प्लानिंग है. ये खुदा की प्लानिंग है. खुदा कुछ सिखाना चाहता है इस्राएलियों को भी और इस्राएलियों के बाद दुनिया को सिखाना चाहता है. अब गौर से सुनिए, निकोदेमुस जिस तरह का भी
کس طرح سکھا رہا تھا میرا خداوند؟ اے نیکودیمس، جس طرح موسیٰ نے کبھی پیتل کے سانپ کو بیابان میں اونچے پر چڑھایا تھا، اسی طرح ضرور ہے ابن آدم جو تجھ سے باتیں کر رہا ہے، ضرور ہے کہ ابن آدم بھی اونچے پر چڑھایا جائے۔ میرے یسوع مسیح نے اپنی مصلوبیت کی پلاننگ جو تھی وہ نیکودیمس کو بتائی۔ نیکودیمس کو شاید بہتر سمجھ آ جائے گی کہ جو مقصد سانپ کا اونچے پر چڑھایا جانا تھا وہی مقصد میرا اونچے پر چڑھائے جانے کا ہے۔ یہ سانپ کو اوپر اونچے پر چڑھایا گیا تاکہ جو سانپ کا ڈسا اس پیتل کے سانپ پر نگاہ کرے وہ بچ جائے، اور مجھے بھی اوپر چڑھائے جانے کا مقصد یہی ہے، جو مجھ پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ یہ تھی پلاننگ، نیکودیمس کو بتائی۔ خدا نے بہت سال پہلے یہ بڑا کام کیا، خدا نے یہ ایک بڑی اگزامپل دی۔ ویسے پولس بھی کہتا ہے کہ یہ شریعت جو ہے وہ آنے والی چیزوں کا عکس تھی، وہاں پر خدا نے کچھ بتایا ہے، وہاں پر خدا نے عکس دیا ہے۔ پولس کہتا ہے اصل چیزیں مسیح کی ہیں۔ وہاں سانپ کو اونچے پر چڑھایا گیا، شریعت میں سانپ کو اونچے پر چڑھایا گیا ہے، اور جب فصل کے دور میں آتے ہیں تو وہاں پر آپ کو نظر آتا ہے کہ یسوع مسیح اونچے پر چڑھایا گیا ہے۔ کلام کے مطابق جیسے ویسے، جس طرح اسی طرح۔ اب یہ سمجھ آتی ہے کہ صلیب پر میرے خداوند کو جب اونچے پر چڑھایا گیا ہے، نظر تو آ رہا ہے کہ اونچے پر چڑھا ہوا ہے، شاید لوگ سمجھ رہے ہوں گے یہ مجرم ہے۔ مجرم نہیں، یہ جو اونچے پر چڑھایا گیا ہے یہ سانپ کے ڈسے ہوئے کو بچانے کے لیے اوپر پر چڑھایا گیا ہے۔ یہ بات عام بندے کو سمجھ نہیں آ سکتی، لیکن اگر آج آپ ان باتوں کو سمجھنے کی کوشش کریں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ یہ تو جرم کے سبب سے اونچے پر چڑھایا گیا ہے، یہ بھی جرم کے سبب سے اونچے پر چڑھایا گیا ہے، لیکن یہ جو درمیان والا اونچے پر چڑھایا گیا ہے اس نے کوئی جرم نہیں کیا، اس نے کوئی گناہ نہیں کیا، اس کو اس لیے اونچے پر چڑھایا گیا ہے تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور اگلی آیت یہی لکھی ہوئی ہے، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ والا جو پروگرام تھا جس کی بات ہم کر رہے ہیں گنتی کی کتاب کے 21ویں باب میں، یہاں پر خدا کو اسرائیلیوں سے محبت ہے۔ اسرائیلیوں کو سانپ ڈس رہے ہیں اور سانپوں کے سبب سے وہ مر رہے ہیں، ان کو جسمانی موت سے بچانے کے لیے پیتل کا سانپ کافی ہے۔ اب ادھر بھی ایک موت ہے اور یہ دنیا بھی موت سے مر رہی ہے، یہ جسمانی موت ہے لیکن ادھر روحانی موت ہے، کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے، اور گناہ کی مزدوری کے سبب سے لوگ موت یعنی دوسری موت یعنی جہنم یعنی آگ اور گندک سے جلنے والی جھیل میں جائیں گے۔ مجھے بتائیں کیا اس سے بچنے کا کوئی طریقہ ہے؟ اس سے بچنے کا طریقہ ہے، اگر جسمانی موت سے بچنے کا طریقہ پیتل کا سانپ ہے، اور تو یاد رکھیے روحانی موت سے بچنے کا طریقہ میرا خداوند یسوع مسیح ہے۔ یہ ہے بیسیکلی پیغام۔ اب اس پہ یہاں تو تھا کہ جو کوئی نگاہ کرے، اب میں آگے جانا چاہتا ہوں۔ کلام کہتا ہے ایسا ہوا اونچے پر چڑھائے جانے کے بعد پیغام کو جاری کر دیا گیا، پیغام جاری کر دیا گیا۔ مجھے نہیں پتا وہاں پر کتنے لوگ تھے جو جگہ جگہ پیغام سنا رہے تھے۔ موسیٰ کے ساتھ 70 شخص اور بھی تھے، شاید ان کو مقرر کیا ہو کہ چلو تم لوگوں کو مقرر اس لیے کیا تھا میری ہیلپ کرو، اور بھائی اس پورے اسرائیلیوں کے درمیان جاؤ، وہاں پر منادی کر دو، جو سانپ کا ڈسا ہوا اس پیتل کے سانپ پر نگاہ کرے گا جیتا بچے گا۔ اب جگہ جگہ یہ منادی ہو رہی ہے۔ اب کچھ لوگ اس پیغام کو غور کر رہے ہیں، یار یہ کیا پیغام دیا جا رہا ہے؟ سانپ کا ڈسا ہوا اس پیتل کے سانپ پہ نگاہ کرے، یہ کدھر کی بات ہے بنا؟ لیکن کچھ کہتے ہوں گے نہیں، موسیٰ نے اپنی طرف سے نہیں بنایا ہوگا، ضرور خدا کی پلاننگ ہوگی، کیونکہ موسیٰ کچھ نہیں کرتا، جو خدا کہتا ہے وہی کرتا ہے۔ تو آپ ایسا کریں، کئی لوگ جو تھے میں کہتا ہوں وہ آئے ہوں گے، جیسے کلام میں لکھا ہوا ہے، جس سانپ کے ڈسے اس پر نگاہ کی، جس نے دیکھا
اب مجھے جس طرح یہ چھوٹی سی ہلکی سی تصویر آپ کو سامنے ہوتی، اس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ بات کی سمجھ آ جائے. شاید اس بچے کو سانپ نے کاٹ دیا ہے، اس کا باپ اس کو لے کر آئے، بیٹا ادھر دیکھو، اوپر دیکھو، اوپر دیکھو، اوپر دیکھو کہ بچ جاؤ گے. اس نے دیکھا، بچ گیا. ایک اور آ رہا ہے، وہ بھی مرنے لگا. اس کو بس دیکھنا ہی تو ہے، کرنا کیا ہے، وہ مشکل کام تھوڑی ہے. اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جنہوں نے بلیو کیا، جنہوں نے پیغام کا یقین کیا، ان کے بڑے بھی اپنے بچوں کو لے آئے اور وہ بڑے خود بھی آ گئے. آپ اندازہ کریں، خدا کے کلام کی بات پیغام پر ایمان لانے کے سبب سے، پیغام پر ایمان لانے کے سبب سے جس سانپ کے ڈسے ہوئے شخص نے اس پیغام کا یقین کیا اور دیکھا تو خدا کی قدرت ظاہر ہوئی اور وہ جیتا بچ گیا. اور جنہوں نے اس پیغام کو پر بلیو نہ کیا وہ دنیا کے سامنے مر گیا. پیتل کا سانپ ہوتے ہوئے بھی مر گیا. آپ اندازہ کریں، اگر کوئی شخص مر گیا ہے تو مجھے بتائیں پیتل کے سانپ کا قصور ہے کوئی؟ اگر کوئی بچ گیا ہے تو اس کا مطلب ہے بچنے اور مرنے کے درمیان فیصلہ ہے. جس نے فیصلہ کر دیا مجھے دکھاؤ، وہ بچ گیا. جس نے فیصلہ کیا مجھے نہیں دیکھنا، مجھے نہیں اس پیغام کی سمجھ آتی، یہ پتہ نہیں کیا پیغام آپ بتا رہے ہیں، دیکھنے سے کوئی زہر ختم ہو جائے گا، یہ کون سا پیغام ہے؟ یہ تو بے وقوفی کا پیغام ہے. اور یہی بات پولس رسول نے کہی ہے کہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک بے وقوفی ہے، نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے. اب یہ دیکھیں، جس طرح بلی پر سانپ لٹکایا گیا اسی طرح میرا خداوند یسوع مسیح پر لٹکایا گیا ہے. جب یہ باتیں ہو رہی تھی نیکودیمس والی، ابھی تو یسوع یروشلم کو گیا ہی نہیں تھا اس کام کے لیے، لیکن جب یسوع میرا چلا گیا، میرا خداوند مر گیا، میرا خداوند دفن ہو گیا، میرا خداوند زندہ ہو گیا، 40 دنوں تک شاگردوں کو نظر آتا رہا. جانے سے پہلے اس نے کہا ایسا کرو، اب ساری خلق کے سامنے جا کر انجیل کی منادی کرو. اونچے پر میں چڑھ گیا ہوں، اونچے پر میں چڑھ گیا ہوں. جس طرح سانپ بلی پر لٹکا دیا گیا تھا، مجھے بھی اونچے پر لٹکا دیا گیا ہے. اب دنیا کو بتا دو، جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا. ساری خلق کو بتا دو. اب میں آپ کو بتانے لگا ہوں، یہ جو پیغام ہے صلیب کا، وہ پیغام تو تھا صرف اسرائیلیوں کے لیے. صلیب کا پیغام اسرائیلیوں کے لیے نہیں، یہ پوری دنیا کے لیے ہے، کیونکہ پوری دنیا کو نجات کی ضرورت ہے. سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہے. اب ایک ہی چیز ہے جو خدا کے جلال میں ہمیں داخل کر سکتی ہے، اور وہ ہے میرے خداوند یسوع مسیح کی اس انجیل کی میں بات کر رہا ہوں، جس کی بابت یوحنا نے کہا دیکھو خدا کا برہ جو دنیا کا گناہ اٹھانے جاتا ہے. اس وقت پوری دنیا میں تم رسول اس علاقہ میں آیا، شاگرد پتہ نہیں کہاں کہاں گئے. اس کے بعد اب بھی خدا کے خادم جگہ جگہ یہی پیغام دے رہے ہیں یسوع مسیح کی بابت، خدا کا برہ جو دنیا کا گناہ اٹھانے جاتا ہے. مبارک جمعے والے دن کا یہ بہترین پیغام ہے. اب سب لوگ مبارک جمعے والے دن، مجھے پتا ہے جہاں جہاں بھی گڈ فرائیڈے منایا جائے گا وہاں پر صلیب کی باتیں ہوں گی. سب لوگ یسوع کی صلیب کو دیکھیں گے، یسوع کو صلیب پر دیکھیں گے. لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ صلیب جس پر کوئی لٹکایا گیا ہے، جس پر کوئی چڑھایا گیا ہے، جس پر کوئی مصلوب کیا گیا ہے، اصل میں یہ پیغام کیا ہے؟ یہ پیغام ہے ہلاکت سے بچنے کا پیغام. ہلاکت سے بچنے کا پیغام. یہ یہاں بھی ہلاکت سے بچنے کا پیغام تھا. اگر کوئی ہلاکت سے بچنا چاہتا ہے تو دیکھ لے، یہ بھی ہے. اگر گناہ کی مزدوری موت ہے، اگر کوئی اس ہلاکت سے بچنا چاہتا ہے تو پھر اس پر ایمان لائے اور بپتسمہ لے، وہ نجات پائے گا. یہ ہے سمپل سی بات. اب یہاں پر بھی کیا ہے؟ جس طرح اس طرح، جس طرح جو لوگ ایمان نہ لائے، جنہوں نے نگاہ نہ کی، وہ جسمانی موت مر گئے. اور اس کا بھی پیغام اسی طرح ہی ہے. جس طرح اسی طرح جو ایمان لاتے ہیں، جو بپتسمہ لیتے ہیں، خدا کا شکر ہے وہ نجات پاتے ہیں.
मैं चश्मदीद गवाह हूं, मेरे और बहुत से दुनिया में भाई चश्मदीद गवाह है। जो वो लोग जो कलाम को सुन रहे हैं, अगर उन्होंने निजात पाई है तो आप भी मुझे बताएं कैसे पाई है। क्या आप सलीब के पैगाम पर ईमान नहीं लाए थे? क्या आपने बपतिस्मा नहीं लिया था? तभी तो निजात पाई है, तभी तो आपकी जिंदगी बदली है। तो ये सारा काम किसने कुदरत किया है? ये बड़ी कुदरत कैसे ज़ाहिर हुई है? कैसे आपने नशाबाजी छोड़ी है? कैसे आपकी जिंदगी बदली है? ये पैगाम की कुदरत है और ये सलीब के पैगाम की कुदरत है। सलीब का पैगाम हलाक होने वाला, इस हलाक होने का मतलब है जहन्नम, और निजात पाने वालों को नजदीक खुदा की कुदरत। मैं बड़ी सादगी से बताना चाहता हूं, जो लोग इस पैगाम को नहीं मानते वो सीधे सीधे वो समझते हैं ये बेवकूफी की बात है। कहां जाएंगे? जहन्नम में। मेरा दिल नहीं करता कि मैं खुशी से ये बात कहूं, लेकिन मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं तमाम सुनने, पूरी दुनिया के लिए, सारे खलक के लिए, अगर कोई जहन्नम से बचना चाहता है, वैसे मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूं तो तकरीबन तमाम मज़हब जहन्नम और दोज़ख को और जहन्नम की आग को मानते और जानते हैं, गुफ्तगू करते हैं। जहन्नम में आग होगी, वहां लोग जलेंगे, मरेंगे, सजा होगी। अरे कोई बचने का तरीका भी है? कोई बचने का तरीका है जहन्नम से? और सुनो, ये है बचने का तरीका, ये निजात का पैगाम है, ये बचने का, ये जहन्नम से बचने का पैगाम है। अगर किसी ने जहन्नम से बचना हो तो इस पर ईमान लाए, बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा, वो इस आग से बचकर फरदौस में जाएगा। ज़ाहिर है जो इधर नहीं जाएगा फिर उधर नहीं जाएगा। तो सलीब का पैगाम जिन्होंने कबूल कर लिया उनके लिए खुदा की कुदरत, और जिन्होंने कबूल ना किया उनके नजदीक बेवकूफी। और जो बेवकूफी का पैगाम समझते रहे वो इधर चले जाएंगे, और जो समझते रहे इसके पीछे खुदा है, इस सलीब के पैगाम के पीछे खुदा है। ये हादसा नहीं पेश आ गया, ये अचानक कोई यीशु नाम का बंदा दुनिया में नहीं आ गया था। याद रखिए, अब मैं थोड़ा सा और आगे चलने लगा। पैगाम मैं कह रहा था कि हर चीज बोलती है, हर चीज बात करती है, सलीब भी बोलती है। मैंने स्लाइड में आपके सामने घर बनाया हुआ है। जब हम सिंपल देखते हैं तो ये क्या नजर आता है? शायद कोई स्कूल की बिल्डिंग है, पता नहीं कोई होटल है, पता नहीं क्या है, लेकिन देयर इज समथिंग, कोई बंगला है, पता नहीं। अब इसको देखने से कोई समझ नहीं आती, कोई कुछ कहेगा, कोई कुछ कहेगा, कोई कुछ कहेगा, जैसे सोचा जा सकता है। अब सुनना, सलीब कैसे पैगाम देती है। अब अगर इसके ऊपर सलीब लगा दी जाए, इसके ऊपर सलीब लगा दी गई है। अब देखने वाले और सुनने वाला गौर से मेरी बात को सुनो। अब बता सकते हैं अब ये क्या बन गया है? पहले क्या था, न जाने क्या हो सकता है। अब क्या है? अब नजर आना शुरू हो गई, ये तो चर्च लग रहा है, ये तो खुदा का घर लग रहा है। मैं आपसे पूछ सकता हूं, किसने बताया ये खुदा का घर है? क्या इस सलीब ने नहीं बताया ये खुदा का घर है? इसका मतलब है सलीब एक पैगाम है कि ये खुदा का घर है। क्या सलीब इस घर को खुदा के साथ अटैच कर देती है? यस, क्योंकि सलीब खुदा की मोहब्बत की खूबी है। सलीब है बताती कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी है कि उसने अपना इकलौता बेटा सलीब पर कफारे के लिए दे दिया है, ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। अब जो लोग इस सलीब पर ईमान लाते हैं, हम मानते हैं जी खुदा का बेटा हमारे लिए मसलूब हुआ। अब वो क्या करते हैं? वो इसके अंदर आ जाते हैं। ईमान लाने वाले, सलीब पर ईमान लाने वाले आपको उसके अंदर मिलेंगे। मैं चाहता हूं जरा गलतियों के नाम पौलुस का खत निकालिए, उसका 3रा बाब। गलतियों के नाम पौलुस का खत है, उसका 3रा बाब है, 26वीं आयत पढ़िए। क्योंकि तुम सब उस ईमान के वसीला से जो मसीह यीशु में है खुदा के फर्जंद हो। अब सुनिए, मैं यकीन करता हूं कि मेरे मसीही भाई तो लाजमी इस बात हमारे मैसेज को सुनते हैं। अगर गैर मसीही भी सुन रहे हैं तो मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूं, क्योंकि आज वो दोज़ख से बचने का पैगाम सुन रहे हैं। तुम सब जितनों ने
सलीब पर ईमान लाए। यस्सु पर ईमान लाने का मतलब होता है यस्सु मसलूब, क्योंकि मसीह सिर्फ मसीह कुछ भी नहीं है जब तक मसीह है मसलूब न बोला जाए। जब हम यस्सु पर ईमान लाते हैं तो मसीह है मसलूब पर ईमान लाते हैं। फिर दोबारा पढ़िए मेरे बेटे। क्योंकि तुम सब उस ईमान के वसीला से, उस ईमान के वसीला से, हाँ जी, जो मसीह यस्सु में है, जो मसीह यस्सु में हम रखते हैं, खुदा के फर्जंद हो। याद रखिए, जो इस पर ईमान लाए वो क्या बन जाता है? खुदा का फर्जंद। और आप मुझे बताइए, चर्च के अंदर जो है वो खुदा के फर्जंद है कि खुदा के फर्जंद बोल के बगैर के, हाँ कोई शफू के लिए चला गया तो और बात है, लेकिन अंदर जो है, जो अंदर वही जाते हैं जो इस पर ईमान लाते हैं, और इस पर ईमान लाते हैं वो खुदा के फर्जंद बन जाते हैं। यही वजह है इस चर्च के अंदर के लोग जब दुआ करते हैं तो इसी मसलूब होने वाले ने सिखाया था, बेटा जब तुम दुआ करो तो कहना है हमारे बाप। अब गौर से सुनिए, चर्च के अंदर वाले जो सलीब के पैगाम पर ईमान लाए उनका खुदा क्या बन गया? बाप। और चर्च के अंदर के लोग क्या बन गए? खुदा के फर्जंद। किसके सबब से? इस बेटे के बेटे पर और सलीब के पैगाम पर ईमान लाने के सबब से। आगे, और तुम सब जितनों ने मसीह में शामिल होने का बपतिस्मा लिया। एक मिनट, बड़े ध्यान के साथ इस गलतिया की कलीसिया को पौलुस कह रहा है। क्या गलतिया की सारी कलीसिया कलीसिया नहीं है? हाँ, सारी कलीसिया कलीसिया। क्या इसके अंदर हर आने वाला बंदा कलीसिया नहीं कहलाता? कहलाता है, मसीही कहलाता है। अब गलतिया की जो कलीसिया थी उनको पौलुस कह रहा है, तुम सब जितनों ने हो तो तुम सारे ही चर्च के लोग, लेकिन तुम में से कुछ ऐसे हैं, तुम सब जितनों ने मसीह में शामिल होने का बपतिस्मा ले लिया है। इसका मतलब सब ने नहीं लिया, कुछ ने लिया हुआ है। जिन्होंने ले लिया है उन्होंने मसीह को पहन लिया है। कुछ होते हैं जो जुबानी सलीब पर ईमान लाते हैं, वो गुड फ्राइडे मनाएंगे, ईस्टर भी मनाएंगे, शायद वो 40 रोजे भी रखे हो, मुझे नहीं पता, पातशाह भी शायद करें, लेकिन ये सब कुछ करना रस्मी तौर पर और बात है, लेकिन मसीह में शामिल होना और बात है। हर चर्च में जाने वाला बंदा मसीह में शामिल नहीं होता। मसीह पर ईमान लाना और है, मसीह में शामिल होना और है। बस तुम सब जितनों ने, इस चर्च के अंदर के लोगों की बात कर रहा है, चर्च के अंदर के लोगों को पौलुस लिख रहा है। ये समझे 2 मिनट के लिए ये गलतिया की कलीसिया का चर्च है, और पौलुस कह रहा है और तुम सब जितनों ने, बैठे तो सारे अंदर हो, गीत तो सारे गा रहे हो, दुआ तो सारे कर रहे हो, रोजे तो सारे रख रहे हो, लेकिन तुम सब जितनों ने इस मसीह में जिसकी सलीब तुमने ऊपर लगाई हुई है, इस मसीह की बात कर रहा है, तुम सब जितनों ने मसीह में शामिल होने का बपतिस्मा ले लिया है, तुमने मसीह को पहन लिया है। तुम डिफरेंट हो गए हो, तुम आम चर्च के लोग नहीं रहे, तुम फर्क हो गए हो। मैं आपको बताना चाहता हूं, चर्च के अंदर, हर चर्च में मसीही है, हर चर्च के अंदर कलीसिया है, लेकिन कलीसिया में भी कुछ 2 किस्म के लोग हैं। कुछ हैं जो मसीह के साथ शामिल हैं, जिन्होंने मसीह में शामिल होने का बपतिस्मा ले लिया है, लेकिन कुछ हैं जो सिर्फ वैसे ही चर्च जा रहे हैं। अब मुझे नहीं पता, ये आपको पता है आप कहां पर है, मुझे नहीं पता आप कहां पर है, लेकिन मैं आपको बताना चाह रहा हूं, जिन्होंने मसीह में शामिल होने का बपतिस्मा लिया उन्होंने मसीह को पहन लिया, और जिन्होंने पहन लिया उनके बारे में पौलुस क्या कहता है? पढ़िए जी। ना कोई यहूदी रहा ना यूनानी। वो फिर यहूदी यूनानियों वाले खाते में नहीं पढ़ते, वो मसीही हो जाते हैं। हाँ जी। ना कोई गुलाम ना आजाद, हाँ, ना कोई मर्द ना औरत। हाँ जी। क्योंकि तुम सब मसीह यस्सु में एक हो। जब तुमने बपतिस्मा ले लिया तो सब मसीह यीशु में क्या हो गए? एक। अगर तुम बपतिस्मा ले लिया तो फिर हो सकता है तुम क्या हो, फिर की बात नहीं हो रही, लेकिन बात हो रही है जब बपतिस्मा ले लिया तो फिर मसीह में तुम एक हो गए, ये एक बदल हो गए। आगे पढ़िए। और अगर तुम मसीह के हो तो अब्राहम की नस्ल और वादा के मुताबिक। अब फौरी तौर पर सोच लीजिए, जब तुम मसीह के साथ शामिल हुए तो फौरी तौर पर तुम कहां चले गए? दोबारा पढ़िए इस साइड को। और अगर तुम मसीह के हो, अगर तुम मसीह के हो तो अब्राहम की नस्ल, तो डायरेक्ट तुम्हारी नस्ल ही बदल गई। बपतिस्मे ने तुम्हारी नस्ल बदल दी, तुम
بذات خود ابراہم کی نسل ہے. جب مسیح میں شامل ہو گئے تو ابراہم کی نسل میں شامل ہو گئے. آگے پڑھیے. اور وعدہ کے مطابق وارث ہو. اور چونکہ ابراہم سے وعدہ کیا گیا ہے آٹومیٹیکلی تم بھی وارث ہو گئے ہو. وراثت میں تمہیں مل گئی. تم وراثت کے حقدار ہو گئے. آگے پڑھیے. اتنے کافی ہے. اب میں بچا رہا ہوں چرچ میں جانے والے لوگ بڑے غور سے سنیں سلیب کے پیغام. سلیب تو یہ لگی ہوئی ہے اندر والوں. لوگ تو یہی سمجھتے ہیں کہ سارے اندر والے سلیب والے ہیں. نہیں, صرف سلیب لگانا اور بات ہے اور سلیب والے کو پہن لینا اور بات ہے. تم سب جتنوں نے مسیح میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا. اب یہ تو میں بات کر رہا ہوں یہ سارے مسیحی ہیں. ان مسیحوں میں بھی کچھ ہیں جو مسیح کے ہیں اور جو مسیح کے ساتھ ہیں, اٹیچ ہیں. اب اس کے باہر میں تو کچھ دنیا ہے. باہر کتنی دنیا ہے, بہت بڑی دنیا ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ اندر والے ہیں اور یہ اندر نہیں, وہ سارے باہر والے ہیں. اب یہ جو سلیب ہے نا لگی ہوئی, یہ چرچ پر لگی ہوئی اور کہیں بھی ہو, یہ سلیب پیغام دے رہی ہے اس پوری دنیا کو. اے دنیا والوں, ایمان لاؤ, بپتسمہ لو, نجات پاؤ. جو ایمان لائے بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا. تمہارا رسول یہاں پر آیا, اس نے بر صغیر میں منادی کی, قبر پرستوں اور بت پرستوں کو اس نے پیغام دی. ہمارے بڑے لوگوں کی بات کر رہا ہوں, میں نے سلام پیش کرتا ہوں جس پیغام پر ایمان لائے. اس کے سبب سے ہم مسیحی ٹھہرے, اس کے سبب سے ہم اس چرچ کے اندر چلے گئے. اب چرچ کے اندر جا کر ہم مسیح کے اندر شامل ہو گئے. چرچ میں جانا اور بات ہے, مسیح میں شامل ہونا اور بات ہے. میں پھر تیسری دفعہ کہنے لگا ہوں, چرچ میں جانا اور بات ہے, مسیح کے ساتھ شامل ہونا اور بات ہے. اب قرآن میں لکھا ہے ایک لے لیا جائے گا دوسرا چھوڑ دیا جائے گا. آپ مجھے بتائیں جب مسیح آئے گا تو کس کو لے جائے گا, کس کو چھوڑ دے گا؟ یہ تو بیچارے بار والے ہیں, ان کو تو چھوڑ ہی دو. یہ تو بیچارے سادہ ہیں, یہ تو انویئر ہیں, ان کو تو بھی اویئرنس کی ضرورت ہے, ان کو تو بھی خوشخبری سنائے جانے کی ضرورت ہے. انہی کے لیے تو پیغام ہے, انہی کے لیے تو یسوع نے کہا تھا سارے خلق کے سامنے جا کر اس انجیل کی منادی کرو. ان میں سے جو ایمان لائے بپتسمہ لے لے وہ نجات پائے گا, وہ جہنم میں نہیں جائے گا. مسیح کے ساتھ اٹیچ ہونے والوں کے لیے دوزخ خراب ہو چکی ہے. یقین کیجئے, یقین کیجئے. اب باہر والوں کی بات چھوڑ دیں, میں اب اندر والوں کی بات کر رہا ہوں. بھائی یہ جو اندر والے ہیں جو اپنے آپ کو سلیب کے ساتھ شریک کرتے ہیں, سلیب والے کے ساتھ شریک کرتے ہیں, مبارک جمعہ بھی منائیں گے, ایسٹر بھی منائیں گے, اور ابھی پاکشاہ میں بھی شریک ہوں گے, کل کھجوری اتوار میں بھی وہ بڑے سرگرم نظر آ رہے تھے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اب یہ جو سلیب کے ساتھ اٹیچ ہو گئے ہیں یا چرچ کے اندر چلے گئے ہیں, ان کا کیا رویہ ہونا چاہیے؟ جو کہہ رہے ہیں اے ہمارے باپ, یہ بیچارے تو باپ کہہ ہی نہیں سکتے کیونکہ ان کو حق نہیں بخشا گیا. کلام کہتا ہے جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا. ہم تو خدا کا شکر ادا کرتے ہیں, ہم خدا کے بیٹے کہلاتے ہیں. ہم ان کی بات نہیں کرتے, ان کو پیغام دیں. لیکن ہم جو اندر والے ہیں ہمارے لیے کیا پیغام ہے؟ اندر والوں کے لیے, باہر والوں کے لیے تو یہ ہے کہ بھائی جو ایمان لائے بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا. اندر والوں کے لیے جو اندر آ چکے ہیں, جو اندر آ چکے ہیں, ان کے لیے میں چاہتا ہوں اس پیغام کو پڑھ دیں. ذرا نکالیے میرے ساتھ دوسرا کرنتھیوں 5واں باب. دوسرا کرنتھیوں ہے اس کا 5واں باب ہے جی 10ویں آیت. کیونکہ ضرور ہے کہ مسیح کے تخت عدالت کے سامنے جا کر ہم سب کا حال ظاہر کیا جائے. ہاں جی. تاکہ ہر شخص اپنے ان کاموں کا بدلہ پائے جو اس نے بدن کے وسیلہ سے کیا ہو. آپ سنیے ایک منٹ ذرا. میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں مسیحی لوگ بائبل مقدس پڑھتے ہیں, خدا کا کلام, اس کو خدا کا کلام کہتے ہیں. خدا پوری دنیا کا بنانے والا اور سنبھالنے والا, زندگی اور روٹی اور سب کچھ پوری دنیا کو دے رہا ہے. یاد رکھیے عدالت کو سارے مذاہب مانتے ہیں. میں باشگاف الفاظ میں یہ بات کرنے لگا ہوں,
ساری دنیا مانتی ہے کہ عدالت ہوگی، لیکن شاید دنیا کو یہ نہیں پتا کہ تخت عدالت پہ کون بیٹھا ہوگا۔ تخت عدالت پہ یہ مسیح بیٹھا ہوگا جس کا پیغام پوری دنیا میں پھیلایا جا رہا ہے۔ 19 سال پہلے کلوری کے پہاڑ پر مصلوب ہونے والا خدا کا برہ یسوع، یہ آپ دنیا کی عدالت کرے گا، پر اس کا تحت ضرور ہے کہ مسیح کے تخت عدالت کے سامنے ہم سب کا حال جا کر ظاہر کیا جائے، کوئی بھی کیوں نہ ہو، مرد ہو، عورت ہو، برانی ہو، یونانی ہو، کوئی بھی کیوں نہ ہو، یہودی ہو، اور ہر شخص اپنے کاموں کا بدلہ پائے جو اس نے اس بدن میں رہ کر اس دنیا میں کیے ہوئے ہیں، اچھے کیے ہیں یا برے۔ اب اندازہ کریں، دنیا کو پتہ نہیں کہ تخت عدالت پہ جب جائیں گے، یہ تو پتہ ہے میری عدالت ہوگی، یہ نہیں پتہ کرنی کس نے ہے۔ جب سامنے جائیں گے تو حیران رہ جائیں گے، وہاں پر میرا مسیح نظر آئے گا، اور کلام کہتا ہے اس کی ران پر لکھا ہوا یہ بادشاہوں کا بادشاہ، خدا بندوں کا خدا بند ہے۔ وہ مسیحیوں، تم کتنے خوش قسمت ہو کہ جس کے ساتھ تم اٹیچ ہو گئے ہو، جس کے ساتھ تم پیوست ہو گئے ہو، کل کو وہی تمہارا عادل ہے، وہی تمہارا منصف ہے، وہی ہے تمہارا سب کچھ۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ جو اندر والے ہیں نا، اندر والوں کی بات کر رہا ہوں، باہر والوں کو تو پتہ نہیں بیچاروں کو، اندر والوں، اب جب اس کے ساتھ تم اٹیچ ہو گئے ہو یا تم اس پر ایمان لے آئے ہو، تو تمہارے لیے پتہ کیا ہے؟ میں چاہتا ہوں ایک ہی آیت پڑھ دے، کافی ہے، 15ویں آیت پڑھیے جی۔ اور وہ اس لیے سب کے واسطے ہوا، ویسے تو وہ سب کے واسطے ہوا ہے، لیکن لوگوں کو پتہ نہیں، لیکن جن کو پتہ ہے وہ ذرا دوبارہ سن لیں، وہ کس لیے ہوا ہے، وہ کیوں سب کے واسطے ہوا ہے۔ مبارک جمعہ بنانے والوں سنو، وہ سب کے واسطے کیوں ہوا، پڑھیے کہ جو جیتے ہیں وہ آگے کو اپنے لیے نہ جیتے۔ او بھائی، یہ جو جیتے ہیں نا، اب وہ اندر والے ہو یا باہر والے ہو، چلو باہر والوں کو تو پتہ نہیں، اندر والوں کو میں کہہ رہا ہوں، وہ اس لیے سب کے واسطے ہوا تاکہ اب یہ جو جی رہے ہیں مسافرانہ زندگی تھوڑے عرصہ کے لیے، 40 50 70 80 یا 100 90 جتنے بھی سال ہیں، وہ اپنے لیے نہ جیے تو پھر کس کے لیے جیے؟ بلکہ اس کے لیے جو ان کے واسطے ہوا، بلکہ اس کے لیے یعنی مسیح کے لیے جیے جو ان کے واسطے ہوا ہے، جی اٹھا اور پھر جی بھی اٹھا ہے۔ ماری نہیں گیا، مرا ہی نہیں رہا، نہیں، جی بھی اٹھا ہے، آسمان پر ہے، آئے گا۔ جو مسیح میں ہے، جو شامل ہو چکے ہیں، چرچ جانا اور بات ہے، مسیح میں شامل ہونا اور بات ہے، جو نجات پا چکے ہیں، جو اس کے پیغام کو قبول کر چکے ہیں، ان کو لے آئے گا۔ جب لے جائے گا، 7 سالہ ضیافت ہوگی، اس کے بعد اسی مسیح کی 1000 سالہ بادشاہت ہوگی، پھر عدالت ہوگی، عدالت عام ہوگی۔ جب عدالت عام ہوگی تو ساری قوم اس کے آگے جمع کی جائے گی۔ مسیح یسوع نے خود کہا متی کی انجیل کے 25ویں باب میں لکھا ہوا ہے، جب ابن آدم اپنے جلال میں آئے گا، ساری قومیں، مجھے نہیں پتا وہ کون سی قومیں، شاید ابھی ہے بھی کہ نہیں، ساری قومیں اس کے سامنے جمع کی جائے گی، اور وہ ایسے ان کو جدا کرے گا جیسے چرواہا بھیڑوں کو بکریوں سے جدا کرتا ہے، بھیڑوں کو اپنے دانے۔ یہ ہے بیڑے، اس کے اندر ہوتی ہیں بیڑے، اس کے باہر والی بیڑے نہیں ہوتی، تو یسوع نے کہا تھا میری بیڑے میری آواز سنتی ہیں اور میرے پیچھے چلتی ہیں، میری بات کو مانتی ہیں۔ اگر میں نے کہا ہے بپتسمہ لو ایسے سے پیدا ہو تو وہ مانتی ہیں، بحث نہیں کرتی میرے ساتھ، میری آواز سنتی ہے، میرے پیچھے چلتی ہے۔ انہی کو خداوند دانے کھڑا کرے گا۔ اور افسوس ان پر جو اس چرچ کے اندر جا کر مسیح کے ساتھ شامل نہ ہوں اور پیغام کو بیوقوفی کا پیغام سمجھے۔ صلیب کا پیغام ان کے لیے بیوقوفی ہے جو مانتے نہیں، جو بپتسمہ نہیں لیتے، جو توبہ نہیں کرتے، جو نئے سرے سے پیدا ہونے کی تعلیم کو پتہ نہیں بھائیوں کی تعلیم ہے کس کی تعلیم سمجھتے ہیں، اور یہ یسوع کی تعلیم ہے، یہ یسوع کی تعلیم ہے۔ تمہیں نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے۔ میں چاہتا ہوں اس پیغام کو اپنے دل میں رکھ لیں۔ ہلاکت سے بچنے کا اور کوئی طریقہ نہیں،
जहन्नम की आग से बचने का और कोई रास्ता नहीं। सलीब एक वाहिद रास्ता है जो जहन्नम से बचा सकता है। सलीब का पैगाम आपको जहन्नम से बचा सकता है। मैं कहता हूं अभी कबूल कर लीजिए, इस पैगाम को अभी कबूल कर लीजिए। ये कोई आम वाकया नहीं, ये तारीख का सबसे बड़ा और अहम वाकया है। इसके पीछे खुदा है। ये कोई मसीहों का बनाया हुआ प्रोग्राम नहीं है, खुदाए जुल जलाल, खुदाए वाहिद का प्रोग्राम है। आइए इस पैगाम के आगे सर खम कर दीजिए, सर झुका लीजिए। ऐ खुदावंद यीशु, मुझे समझ आ गई है, मुझे तेरे साथ पेवस्त होना है। जब मैं तेरे साथ पेवस्त हो जाऊंगा, मुझे तो आज समझ आई है कल को मेरी अदालत भी तू नहीं करनी है। जज के साथ, चीफ जज के साथ, चीफ जस्टिस के साथ, चीफ जस्टिस यीशु से है, चीफ जस्टिस जो तख्त अदालत पे बैठा होगा। मैं आपके लिए दुआ करना चाहता हूं, अगर आप इस पैगाम को कबूल करते हैं। सलीब पैगाम दे रही है पूरी दुनिया को, जहन्नम से बचने का एक ही रास्ता है। यूं ये सुन समझिए, सलीब का पैगाम जहन्नम से बचने का पैगाम है, दोज़ख की आग से बचने का पैगाम है। इसको मसीहों का पैगाम ना समझना, इसको इंटरनेशनल मैसेज है। खुदाए जुल जलाल, मैं पूरी दुनिया के सामने खड़ा हूं और पूरी दुनिया के लिए दुआ करता हूं मेरे खुदावंद। पाक खुदावंद, शुक्र करता हूं सबसे पहले तूने हमें इस बात के लिए तैयार किया कि हम तेरे पैगाम को पूरी दुनिया तक पहुंचाएं ताकि लोग जहन्नम से बच जाएं। ऐ मेरे खुदावंद, मैं बाहर वालों के लिए दुआ करता हूं तेरी सलीब के पैगाम को समझ जाए, और मैं अंदर वालों के लिए भी दुआ करता मेरे खुदावंद, जो सलीब तो उठाए हुए हैं, सलीब तो उन्होंने लटकाई हुई है, घरों पे भी लगाई हुई है, लेकिन शायद इसके पैगाम को नहीं समझे। वो बपतिस्मा ले, ईमान लाए, बपतिस्मा ले, निजात पाए। ऐ मेरे खुदावंद, और तेरे पीछे चले, क्योंकि तेरी बेड़े वो हैं जो तेरे पीछे चलती है और तेरी आवाज सुनती है। कोई इस पैगाम को बेवकूफी का पैगाम ना समझे, रूए जमीन सलीब के पैगाम से वाकिफ हो जाए ताकि जहन्नम की आग से बच जाए मेरे खुदा। और हमें जिसको तूने निजात दी है, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ। हमें अपने पीछे पीछे चलने का फजल अता कर मेरे खुदावंद। ऐ मालिक हकीकी, इससे पहले कि तुम आसमान पर ले जाने के लिए आए, जब तू आए तो हमें तैयार पाए मेरे खुदावंद। मेरे खुदा, तेरे यीशु नाम के वसीले से मांग लेते हैं, आमीन। खुदावंद की सिखाई हुई दुआ मेरे साथ मिलकर मांगी। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हमने अपने कर्जदारों को माफ किया है, तू भी हमारे कर्ज में माफ कर। हमें आजमाइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे हैं। खुदावंद आपको बरकत दे और आपको महफूज रखे। खुदावंद अपना जलाली चेहरा पर जलवागर फरमाए और आप पर मेहरबानी रहे। खुदावंद अपना जलाली चेहरा आपकी तरफ मुतवज्जो रखे और आपको बड़ी सलामती बख्शे। आमीन।